आज हम लोग बात करेंगे 5G टेक्नोलॉजी के बारे में कि 5G टेक्नोलॉजी किस हद तक डेंजरस हो सकती है हम सब के लिए। और ऐसा क्या है इस 5G टेक्नोलॉजी के अंदर जो कि ह्यूमन बींग्स को अफेक्ट कर सकता है। बहुत से लोगों ने बहुत सी वीडियोस बनाई और उसके अंदर बहुत सी बातों को डिस्कस किया, और सब ही कुछ हद तक दुरुस्त हैं। लेकिन हम लोग आज ह्यूमन बींग्स के ऊपर डिस्कशन करेंगे कि हमारे ऊपर क्या नुकसानात हो सकते हैं इस टेक्नोलॉजी के। तो जनाब, इससे पहले मैं थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड इसका देना चाहूँगा कि जब कोई नई टेक्नोलॉजी लॉन्च कराई जाती है तो आपका मोबाइल, आपका टावर और आपके सिम कार्ड तीनों को अपग्रेड किया जाता है। और जैसा कि हम सब जानते हैं कि मोबाइल के अंदर रेडियो वेव्स इस्तेमाल हो रही होती हैं, जो कि रैंडमली हर जगह पे अवेलेबल हैं इन द स्पेस, और मुख्तलिफ़ टावर्स और मुख्तलिफ़ आलात के ज़रिए हम इनको काबू करके हम इन्हें कंट्रोल करके अपने कम्युनिकेशन का ज़रिया बनाए हुए हैं। तो अगर आप लोग टेक्नोलॉजी की बात करते हैं और मोबाइल टेक्नोलॉजी की बात करते हैं तो उसमें 4 चीज़ें जो हैं वो बड़ी इम्पॉर्टेंट होती हैं। एक, आपके पास जो मोबाइल है वो। दूसरा, जो मोबाइल का टावर है जहाँ से आपके मोबाइल को सिग्नल्स मिल रहे हैं। तीसरा जो है वो उसका मेन टावर, और चौथा मेन कंट्रोलर। तो ये 4 चीज़ें बड़ी इम्पॉर्टेंट हैं अगर हम सिग्नल्स की बात करते हैं, कम्युनिकेशंस की बात करते हैं। तो अब हम आते हैं कि 5G किस तरह से ख़तरनाक है। लेकिन ये बात मैं आपको बता दूं कि अगर हम कहें कि ये टेक्नोलॉजी एटम बम से ज़्यादा ख़तरनाक है तो ये गलत नहीं होगा। जी बिल्कुल, इस टेक्नोलॉजी को बनाने वाले दुनिया के माहिर तरीन एक्सपर्ट के हेड मार्क स्टील ने ख़ुद इंटरव्यू के दौरान ये चीज़ डिस्कस की कि 5G में ख़तरनाक तरीन रेडिएशंस का इस्तेमाल किया गया है। और दूसरी बात यहाँ पर मैं ये आपको बताना चाहूँगा कि नीदरलैंड के अंदर एक शहर में जब इस 5G टेक्नोलॉजी की रेडिएशंस को और इसके सिग्नल्स को टेस्ट किया गया तो बहुत से परिंदे उसी जगह पे एट द स्पॉट वहाँ पे गिर के तो मर गए। तो इस चीज़ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये किस कदर डेंजरस हो सकती हैं इंसानी जानों के लिए। सहूलत तो तेज़ तरीन 5G से हम लोगों को मिल जाएगी, हम लोगों को तेज़ तरीन इंटरनेट हमें अवेलेबल होगा। जो मूवी आज हम लोग 1 घंटे में डाउनलोड करते हैं, क्या मालूम कि वो मूवी अब हम लोग 2 मिनट या 3 मिनट में डाउनलोड कर लेंगे। लेकिन साथ साथ इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं, आज हम लोगों ने इसके ऊपर डिस्कशन करनी है कि ये हमारे जिस्म को किस तरह से नुकसान पहुँचा सकती है। तो यहाँ थोड़ी सी साइंटिफिक डिस्कशन के ज़रिए कुछ बातें समझाना चाहूँगा मैं आपको कि असल में हमारा पूरे का पूरा जिस्म एक एंटीना है, और हमारी जिल्द भी एंटीने की तरह काम कर रही होती है, क्योंकि हमारा जिस्म हर वक्त मुख्तलिफ़ फ्रिक्वेंसीज से इंटरेक्ट कर रहा होता है। और ये हम सब जानते हैं कि हमारा जिस्म मालूमात भेजता भी है और रिसीव भी करता है। तो ये समझ लीजिए कि ये एज अ सेंडर भी है और एज अ रिसीवर भी काम कर रहा होता है। जिस तरह जब मोबाइल से एक मैसेज जाता है तो इट मीन्स कि सेंडर ने सेंड कर दिया और अब रिसीवर ने उसे रिसीव करना है। बिल्कुल इसी तरह अगर हम एग्जांपल लें कि दिमाग से दिल और दिल से दिमाग, ये जो एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट कम्युनिकेशन है, ठीक है। और साइंस के मुताबिक अगर देखा जाए तो ये काम जिस्म का DNA करवा रहा होता है, और ये इन्फॉर्मेशन जो है, DNA की जो इन्फॉर्मेशन है, ये ट्रांसमीटर का काम कर रही होती है और रिसीवर का काम भी कर रही होती है। अब 5G टेक्नोलॉजी की फ्रीक्वेंसी इंतहाई ताकतवर है, और लाजमी सी बात है कि जब ये इंतहाई ताकतवर मोबाइल फ्रीक्वेंसी जिस्म के साथ हिट करेंगी, और ऑब्वियसली करेगी, जो इंसानी नब्ज़, दिल की धड़कन और खून के खुलिये जिसे हम टिश्यूज़ कहते हैं, उनमें तोड़ फोड़ को तेज़ कर देंगी। 5G टेक्नोलॉजी सिर्फ इंसानों के लिए नहीं बल्कि जानवरों, कीड़े मकोड़ों और माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स जो हैं उनके लिए भी एक बहुत बड़ा अज़ाब बनकर साबित हो सकती है। मगर फ़िलहाल हमने बात करनी है सिर्फ इंसानों की। ये बात साबित हो चुकी है कि जब ये रेडिएशंस जिस्म से टकरा के आएंगी तो इससे कैंसर पैदा हो सकता है, और कैंसर के अलावा ये इंसानों का DNA डैमेज करेंगी। यहाँ एक बात कंफर्म है कि दिल की एक बहुत अहम और ख़तरनाक बीमारी कार्डियोमैपैथी जन्म ले सकती है। ये वो बीमारी है कि जिसमें दिल के पट्टे यानी मसल्स सख्त हो जाते हैं, जिसकी वजह से दिल खून पंप नहीं कर सकता, और नतीजा होता है हार्ट फेल। और सिर्फ यही नहीं
بلکہ 5G سے دماغی خلیے بھی تباہ ہو جائیں گے۔ یہ انسانوں کے جسم کے ساتھ ساتھ نفسیاتی اور جذباتی بیماریاں بھی پیدا کرے گی، اور یہ سب باتیں سائنس ثابت کر چکی ہے۔ یہاں پر اہل علم لوگوں کو تھوڑا سا لاجیکلی سمجھانا چاہوں گا تاکہ بات آسانی سے ذہن نشین ہو جائے۔ اصل میں ہم سب انسان الیکٹرو میگنیٹک یا ہم کہہ لیں الیکٹرو میگنیٹیکل آرگینزمز ہیں۔ ہماری معلومات کے ٹرانسمیٹرز ریسیورز موجود ہیں۔ جب تک ہمارے الیکٹرو میگنیٹک فیلڈ بیلنس رہتی ہے تو ہم صحت مند رہتے ہیں۔ ہم اس وقت ورلڈ وائی فائی کی دنیا میں جی رہے ہیں، اور ابھی بھی بہت حد تک یہ فریکوینسیز انسانی الیکٹرو میگنیٹک فریکوینسیز کو الٹ پلٹ کر چکی ہیں، جس کی مثالیں ہم لوگ روز دیکھتے ہیں کہ بہت سے سائیکو پیشنٹس ہمارے اندر موجود ہیں۔ کبھی کسی کا دل خفا ہے، کبھی کسی کے ساتھ کیا پرابلمز ہیں، تو ابھی بھی بہت حد تک یہ ہمارے ساتھ پرابلمز کر رہے ہیں، لیکن 5G ان سب سے بڑھ کے ہمارے لیے خطرناک ثابت ہوگا۔ اہم ترین بات یہ ہے کہ ہمارا دماغ انفارمیشن کو بجلی کے ذریعے یعنی الیکٹریکلی پروسیس کر رہا ہوتا ہے۔ یہ خلیوں سے برقی ذریعے مطلب بجلی کے ذریعے رابطہ کرتا ہے۔ انسانی دماغ فریکوینسیز کے خاص بینڈ میں ٹریول کرتا ہے۔ اگر آپ اپنی مرضی کے خیالات اور سوچ لے جانے والی ان فریکوینسیز کو براڈ کاسٹ کیا جائے تو یہ ان کو ڈی کوڈ کر سکتا ہے، اور وہ ان خیالات اور ان سوچوں کو قبول کر کے ان پہ ورکنگ بھی شروع کر سکتا ہے جو ان کے ذریعے بھیجی گئی ہوں۔ کیونکہ فریکوینسیز کے میچ ہونے پر ہمارا دماغ ان میسیجز کو ایزیلی پک کر کے ان پر عمل شروع کر دے گا۔ یوں 5G کے ذریعے ہر شخص کی سوچ پر اثر انداز ہوا جا سکے گا، حتیٰ کہ ہر شخص کی سوچ بدلی بھی جا سکتی ہے۔ جی بالکل۔ اس کے علاوہ 5G کے ذریعے ہر طرح سے انسانی دماغ کو کنٹرول کیا جائے گا۔ 5G استعمال کرنے والا کسی کے دماغ کو کنٹرول کر سکتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ہم سب ایز اے اینٹینا بن کے رہ جائیں گے اور الیکٹرو میگنیٹک ویوز کو ایزیلی ریسیو کر سکیں گے۔ تو خدا را اس چیز کو مذاق مت لیجیے، بلکہ یہ چیز آج سے کچھ سال پہلے یا کچھ 100 سال پہلے ہو چکی ہے کہ ایک بندہ جس نے دماغی فریکوینسیز کے ساتھ کھیل کے اپنے پورے علاقے کو قابو میں کر لیا تھا، جسے ہم اپنے لفظوں میں ہیپنوٹزم کہا جاتا ہے، لیکن اب وہی ہیپنوٹزم جو ہے وہ سگنلز کے اندر ڈال دیا گیا ہے۔ یہ کتنی خطرناک ہے یہ سمجھنا بالکل بھی مشکل نہیں ہے۔ دراصل ہر سوچ، ہر جذباتی رد عمل ایک فریکوینسی ہے، اور یہ ایک فریکوینسی پیدا بھی کرتا ہے۔ مثلا نفرت ایک فریکوینسی ہے، اور یہ محبت سے بالکل مختلف ہے۔ آپ کو تجربہ ہوا ہوگا کہ اگر آپ کسی ایسے کمرے میں جائیں جہاں لڑائی ہو رہی ہو اور لوگ غصے میں ہوں تو ایک دوسرے سے نفرت کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ سب کچھ آپ محسوس کر سکتے۔ تو یہ محسوس کہاں سے کیا جاتا ہے؟ یہ ایک خاص فریکوینسی ہے جو اس وقت وہاں پہنچنے پر آپ کے مائنڈ میں کلک ہوتی ہے، اور آپ کو ان چیزوں کا علم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ ان سائنسدانوں کو انسان کی سب فریکوینسیز کے بارے میں علم تھا، اور وہ خود کہتے ہیں کہ ہم نے انسانی چھوٹی چھوٹی فریکوینسیز کے اوپر 10 سے 15 سال کام کیا، اور اس کے بعد ہم نے ان ریڈیو ویوز کے اندر ایسی فریکوینسیز کو میچ کیا جو انسانی مائنڈ کے ساتھ ایزیلی میچ ہو سکتی ہے۔ تو پھر ہوگا کیا کہ کوئی بھی شخص جو ان ویوز کی زد میں آئے گا اس کے دماغ کو ہم ایزیلی کنٹرول کر سکیں گے، اور ساتھ ہی ساتھ ہم جس طرح کے جذبات اس میں اوریجنیٹ کرنا چاہیں گے ہم ایزیلی اس کے اندر ڈال سکیں گے۔ اور امریکہ اس وقت اس ٹیکنالوجی کو یوز کر رہا ہے، جرمنی اس وقت اس ٹیکنالوجی کو یوز کر رہا ہے، جبکہ سائنسدانوں کا یہ کہنا ہے کہ اس کا پھیلاؤ روکنا چاہیے کیونکہ یہ ایک بہت بڑا قاتل ہے۔ اس کی فریکوینسی رینج 24 گیگا ہرٹز سے لے کر 90 گیگا ہرٹز تک ہے، جو کہ انتہائی زیادہ ہے۔ تو جناب کچھ باتیں تھیں جو آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کی۔ اب بات یہ ہے کہ ان چیزوں کو تھوڑا سا اگر ہم سمجھیں تو وہ یہ ہے کہ آپ ایک چیز اپنے مائنڈ میں رکھیں کہ انسان کا جسم کرنٹ کے تھرو کام کر رہا ہے۔ ہمارے جسم کے اندر
ایک خاص مقدار کا کرنٹ ہے جس کرنٹ کے تھرو ہمارا جسم ایک جگہ سے دوسری جگہ میسج ٹریول کرتا ہے. ہمارے اندر ایک خاص قسم کا کرنٹ ہے جس کی وجہ سے ہمارے جسم کے اندر الیکٹرو میگنیٹک فیلڈز بنتی ہیں. اور یہی سگنلز جو ہمارے اندر ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹریول کر رہے ہیں، سیم یہی سگنلز ہمارے ٹاورز کے ساتھ بھی ہیں. اب یہ سگنلز ہمارے جسم تک کیوں نہیں پہنچ پاتے؟ کیونکہ ان کی فریکوینسی اور ہمارے جسم کی فریکوینسی ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہے. اب جو یہ 5G ٹیکنالوجی ڈیزائن کی گئی ہے، اس میں ہمارے جسم کی، ہمارے دماغ کی فریکوینسی کو اس فریکوینسی کے ساتھ میچ کروا دیا گیا ہے، جس کے تھرو ایزیلی 5G ٹیکنالوجی کی فریکوینسی ہمارے مائنڈ میں جا کے ہر وہ کام، ہر وہ میسج، ہر وہ سگنل جو وہ فریکوینسی لے کر آئے گی، وہ ہم لوگوں کو اوبے کرنا پڑے گا نہ چاہتے ہوئے بھی، کیونکہ ہم جان ہی نہیں سکیں گے کہ وہ کیا میسج ہے. جس طرح اس کی مثال یہ ہے کہ اگر میں ایک میسج کسی کو کرتا ہوں تو وہ میسج کسی کو نظر تو نہیں آتا، لیکن وہ ٹاور سے ہو کے سیدھا آپ کے موبائل کے اندر ٹرانسمٹ ہو جاتا ہے. سیم اسی طرح جو فریکوینسیز وہاں سے نکل کے ٹاور سے ہمارے تک پہنچیں گی، وہ بھی ایک میسج لے کر آئیں گی. اب وہ کیا میسج ہوگا وہ ہم لوگ نہیں جان سکتے، اور جب وہ میسج ہمارے مائنڈ کی فریکوینسی سے ٹکرائے گا اور وہ فریکوینسیز میچ کریں گی تو ہمارا مائنڈ اس کام کو کرنے کا پابند ہو جائے گا. تو یہ ہے گوروں کی چال، یہ ہے 5G ٹیکنالوجی، اور اس طرح سے پوری دنیا کو قابو میں کیا جائے گا. تو اسٹے بلیسڈ، اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور اپنا خیال رکھیں.